अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। जुमात सोएम कारवान उर्दू किताब क्लास, ये आज का हमारा तीसरा चैप्टर है। सफ़ा नंबर 22। चैप्टर सबक का नाम है अच्छी बातें। क्लास, ये बेसिकली कहानी है जो 3 बच्चों और दादी अम्मा जो अच्छी बातों के ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो क्लास, पहले हम चैप्टर की बुलंदख्वानी करेंगे। हफ्ते की रात दादी जान बच्चों को कोई अच्छी सी कहानी ज़रूर सुनाती थी। आज भी फातिमा, हसन और आयशा दादी जान से कहानी सुनाने की फरमाइश कर रहे थे। दादी जान ने कहा, आज ऐसा करते हैं कि हम तीनों अपनी कोई तीन अच्छी बातें बताइए जिन पर आप अमल करते हैं। ये सुनकर बच्चे खुश हो गए। सबसे पहले आयशा ने कहा, दादी जान, मैं बताती हूँ। मैं सुबह उठकर हल्की फुल्की वर्जिश ज़रूर करती हूँ। सुबह नाश्ता अच्छी तरह करती हूँ ताकि दिल लगाकर पढ़ सकूँ। पानी हमेशा बैठकर और 3 सांसों में पीती हूँ। दादी जान ने कहा, शाबाश, ये तीनों बहुत अच्छी बातें हैं। अब हसन बोले, मैं रात को सोने से पहले अपना बस्ता दुरुस्त करता हूँ और ज़रूरत की सब चीज़ें मसलन पेंसिल, रबड़, पेंसिल तराश और कॉपियाँ वगैरह देख लेता हूँ ताकि स्कूल में कोई परेशानी ना हो। मैं दूसरों को सलाम करने में पहल करता हूँ। स्कूल में सबके साथ मिलजुल कर रहता हूँ। कभी लड़ाई झगड़ा नहीं करता। दादी जान बोली, वाह भाई, ये तीनों बातें बहुत अच्छी हैं। फातिमा ने कहा, मैं हमेशा सच बोलती हूँ, कभी झूठ नहीं बोलती, क्योंकि झूठ बोलना बहुत बुरी बात है। मैं स्कूल से घर आते ही अपना लिबास तब्दील करती हूँ। लिबास गंदा हो जाए तो अम्मी को रोज़ धोना पड़ता है। मैं घर के कामों में अम्मी का हाथ बढ़ाती हूँ। दादी जान ने खुश होकर कहा, जीते रहो मेरे बच्चों, तुम सब ने अच्छी अच्छी बातें बताई हैं। अगर सारे बच्चे ऐसी अच्छी बातों पर अमल करेंगे तो हमारा मुल्क बहुत तरक्की कर सकता है, इंशाअल्लाह। क्लास, ये कहानी है जिसमें दादी और 3 बच्चे आपस में अपनी अच्छी आदतें डिस्कस करते हैं, जिसमें से सबसे पहले आयशा अपनी अच्छी आदतों के बारे में बताती है। आयशा मतलब सुबह सवेरे उठकर वर्जिश करती है, नाश्ता करती है, हमेशा पानी बैठकर पीती है। आयशा दादी जान को अपनी ये 3 अच्छी आदतें, खूबियाँ बता रही थी। फिर दूसरे में हसन अपनी अच्छी आदतें बता रहा था कि हसन जो है रात को सोने से पहले अपना बस्ता दुरुस्त करता है, तमाम चीज़ें देखता है ताकि स्कूल में जाए तो उसे कोई मसला ना हो कि ये चीज़ फला चीज़ तो मुझसे घर में रह गई और क्लासरूम में फिर वो अच्छे तरीके से ना पढ़ सके। इसलिए वो रात को सोने से पहले अपना बस्ता दुरुस्त करता है ताकि स्कूल में से कोई परेशानी ना हो। हमेशा सबको पहले सलाम करता है और सबके साथ मिलजुल कर रहता है, प्यार से रहता है, कभी लड़ाई झगड़ा नहीं करता। फिर हसन अपनी 3 अच्छी आदतें बताता है। उसके बाद जो है क्लास, फातिमा अपनी अच्छी बातें बताती है कि वो हमेशा सच बोलती है, झूठ कभी नहीं बोलती। स्कूल से घर आने के बाद अपना लिबास तब्दील करती है ताकि गंदा ना हो जाए और अम्मी को रोज़ रोज़ धोना ना पड़े, और घर के कामों में अपनी अम्मी की मदद करती हैं। तमाम 3 बच्चे अपनी दादी को अच्छी आदतें बताती है और फिर दादी उन्हें अप्रिशिएट करती है और उनसे कहती है, अगर तमाम लोग इन अच्छी आदतों को अपनाएं तो क्या करेगा क्लास, हमारा मुल्क तरक्की करेगा। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। जुमात सोएम कारवान उर्दू किताब क्लास, ये हमारा आज का तीसरा चैप्टर है। इससे पहले की वीडियो में मैंने सबक की बुलंदख्वानी की थी। आज हम सवालात जवाबात करेंगे। सफ़ा नंबर 29। सवाल नंबर 1, बच्चे दादी जान से किस बात की फरमाइश कर रहे थे? तो क्लास, बच्चे दादी जान से कहानी सुनाने की फरमाइश कर रहे थे। दादी जान ने बच्चों से क्या कहा? दादी जान ने बच्चों से कहा कि अपनी कोई 3 अच्छी आदतें बताएं। सुबह अच्छी तरह नाश्ता करना क्यों ज़रूरी है? सवाल नंबर 3, सुबह अच्छी तरह नाश्ता करना क्यों ज़रूरी है? तो क्लास, इसका जवाब है कि सुबह अच्छी तरह नाश्ता करना इसलिए ज़रूरी है कि इंसान का दिन तरोताज़ा गुजरे और दिल लगाकर पढ़ सके। हसन ने जो बातें बताई, इनमें से आपको सबसे अच्छी बात कौन सी लगी? तो क्लास, आप लोग हसन की आदतें पढ़ सकते हैं। सफ़ा नंबर 27 पे हसन की आदतें हैं, आप वो पढ़ें।
آپ کو جو پسند آتی ہے خود اپنی مرضی سے بھی لکھ سکتے ہو، لیکن مجھے جو حسن کی سب سے اچھی عادت لگی تو کلاس یہ ہے کہ وہ رات کو سونے سے پہلے اپنا بستہ چیک کرتا ہے، ترتیب دیتا ہے تاکہ اسکول میں اسے کوئی پریشانی کا سامنا کرنا نہ پڑے۔ فاطمہ کی کن باتوں سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی امی کا بہت خیال رکھتی ہے؟ تو کلاس فاطمہ جب اسکول سے آتی ہے تو اپنا یونیفارم، اپنا لباس تبدیل کرتی ہے تاکہ امی کو روز دھونا نہ پڑے۔ خوب اچھی طرح سوچ کر لکھیے آپ کی 3 اچھی عادتیں کون سی ہیں؟ تو کلاس آپ لوگ سوچئے اور آپ لوگ کی جو کوئی اچھی سی 3 عادتیں ہیں تو وہ آپ لوگ رف کاپی میں تحریر کریں۔ پھر نیکسٹ صفحہ ہے صفحہ نمبر 30، سوال نمبر 2، نیچے لکھی باتوں کو غور سے پڑھیے اور لکھیے کہ کون سی اچھی بات ہے اور کون سی بری۔ تو کلاس میں ایک دفعہ آپ لوگوں کو ان جو ہمیں پوائنٹس دیے ہیں وہ ایک دفعہ اس کی ریڈنگ کرتی ہوں میں، پھر آپ لوگ بتائیں کہ ان میں سے جون سی اچھی بات ہے تو اس پہ ٹک کا نشان لگائیں، جہاں پر بری بات ہے تو بری بات پہ ٹک کا نشان لگائیں۔ پہلا ہے چھٹی کے دن دیر تک سونا، تو کلاس یہ بری بات ہے، دیر تک سونا نہیں چاہیے۔ نمبر بی، اپنی چیز بہن بھائیوں کے ساتھ بانٹ کر کھانا، تو کلاس یہ اچھی عادت ہے۔ جوتے امی سے پالش کروانا، ابو یا امی سے اپنی پسند کی چیز منوانے کی ضد کرنا، کبھی کبھار اپنے اسکول کا کام امی ابو سے کروانا، رات کو دیر تک جاگ کر ٹیلی ویژن دیکھنا، بڑوں کو ادب سے سلام کرنا، بڑوں کی باتوں کے درمیان بات کرنا، باغ میں پھول دیکھ کر توڑ لینا، کھانا کھا کر اللہ کا شکر ادا کرنا۔ کلاس میں نے بلند خوانی کر لی ہے، اب آپ لوگ خود جو بری بات ہے تو اس پہ کراس کا نشان لگائیں اور جو اچھی بات ہے تو اس پہ ٹک کا نشان لگائیں۔ السلام علیکم اسٹوڈنٹس، جماعت سوئم کاروان اردو کتاب کلاس، یہ ہمارا تیسرا چیپٹر ہے، سبق کا نام اچھی باتیں۔ اس سے پہلے کی ویڈیو میں کلاس میں نے سبق کی بلند خوانی کی تھی، پھر اگلی ویڈیو میں ہم نے سوالات جوابات سولو کیے تھے۔ آج کلاس گرامر ورک ہے، صفحہ نمبر 31 پہ گرامر ورک مترادف الفاظ۔ کلاس پہلے ہم ڈیفینیشن پڑھتے ہیں، پھر میں آپ لوگ کو سمجھاؤں گی کہ مترادف الفاظ کسے کہتے ہیں۔ اس سبق میں ایک مرکب 2 الفاظوں کا مجموعہ، کلاس مرکب الفاظ 2 الفاظوں کے مجموعے کو کہتے ہیں، جیسے ہلکی پھلکی، کلاس یہ 2 الفاظ ہو گئے تو کلاس یہ مرکب الفاظ کہلائے جاتے ہیں۔ استعمال ہوا ہے، ان دونوں کا ایک ہی مطلب ہے، ہم معنی الفاظ کو مترادف الفاظ بھی کہا جاتا ہے۔ کلاس مترادف الفاظ وہ الفاظ ہوتے ہیں، مطلب 2 مختلف الفاظ ہو لیکن ان دونوں کا مطلب ایک ہو، جیسے ہلکی پھلکی، تو کلاس یہ 2 مختلف الفاظ ہیں لیکن ان کا مطلب سیم ہے، ایک جیسا ہے، ہلکی کا مطلب بھی لائٹ سا اور پھلکی کا مطلب بھی ہلکا لائٹ سا کہتے ہیں کلاس۔ تو نیچے ہمیں پھر سوال نمبر 3 میں کلاس مترادف الفاظ کے بلینکس دیے ہیں جو ہم سولو کریں گے، جیسے دی گئی خالی جگہ رنگین الفاظ کے درست مترادف الفاظ سے پر کیجیے۔ آپ کی آسانی کے لیے خانوں میں چند مترادف الفاظ بھی دیے جا رہے ہیں، تو کلاس جو ریڈ الفاظ ہے تو کلاس یہ مترادف الفاظ ہے۔ تو کلاس ہم نے اس میں اوپر ہمیں کچھ دیے ہیں کہ سوٹیبل مترادف معنی مترادف الفاظ لکھ کے اس کے، تو میری ایک ننھی ڈیش بہن ہے، تو کلاس ننھی بھی چھوٹی کو بولتے ہیں اور منی بھی چھوٹی کو بولتے ہیں، تو کلاس میری ایک ننھی منی بہن ہے، اٹ مینز میری چھوٹی سی بہن ہے، تو کلاس ننھی بھی چھوٹی کو بولتے ہیں اور منی بھی چھوٹی کو بولتے ہیں، تو کلاس ننھی منی مختلف الفاظ ہے لیکن ان کا مطلب سیم ہے۔ ہم صبح سویرے اٹھتے ہیں، تو کلاس صبح سویرے جلدی اٹھنا، تو کلاس یہ اس کا مترادف ہے۔ میں ہمیشہ صاف ستھرا رہتا ہوں، کلاس صاف اور ستھرا دونوں کا ایک ہی مطلب ہے، مینز نیٹ کلین، تو کلاس مختلف الفاظ ہے لیکن اس کا میننگ ایک ہے۔ میرا دوست دبلا پتلا ہے، تو کلاس دبلا بھی کمزور کو بولتے ہیں اور پتلا بھی، الفاظ مختلف لیکن مطلب ایک ہے، ان کا سیم ہے۔ کالا کلوٹا کوا دیوار پر بیٹھا ہے، کلاس اس کا مطلب بھی بلیک، سیم ہے، الفاظ مختلف لیکن مطلب ان کا ایک ہی ہے۔ صحت و تندرستی کے لیے ورزش ضروری ہے،
کلاس یہ تو میں نے پہلے سے بھی سالو کیے تھے، لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے میں نے اگین دوبارہ بولے ہیں، لیکن آپ لوگ اوپر یہ جو اوپر دیے ہوئے خانوں میں مترادف الفاظ دیے، تو کلاس آپ اسے سوٹیبل بلینکس میں فل کرے اسے.